وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ اَمَّا بَعَدْ فَاَعُوذُ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللّٰهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ بِالْحَقِّ اِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَنْ نَدْعُوَ مِنْ دُونِهِ إِلَهًا لَقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا هَؤُلَاءِ قَوْمٌ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً لَوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِمْ بِسُلْطَانٍ بَيِّنٍ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام تعريفين رب ظلمنا كلي جس نے مجھے اور آپ کو رمضان المبارک کے مبارک مہینے میں اپنے گھر میں آنے کی توفیق عنایت فرمائی لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو والی بطحا پر جن کے آنے سے انسانیت کو ہدایت کی روشنی ملی بھائیو یہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان کے اندر اللہ رب العزت اصحاب کہف کی استقامت توحید پر استقامت شرک سے بیزاری اور دیگر جو نصیحتیں واضح ہوتی ہیں ان کا بیان کرتے ہیں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور توحید پر ہمیشہ کے لیے مستقیم رہنے کی توفیق عنایت فرمائے اصحاب کہف کا واقعہ بیان کرنے سے پہلے ہر آدمی کے دل میں دماغ میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ واقعہ کہاں پیش آیا کس ملک میں پیش آیا اس کائنات و ہست و بود کے کس خطہ میں پیش آیا تو بھائی یہ بات ذہن میں رہے کہ یہ قرآن تاریخی کتاب نہیں ہے قرآن اتنی چیز بیان کرتا ہے جو انسانیت کی ہدایت کے لیے کافی ہے تاریخی اور جغرافیائی اجزاء سے کتراتا ہوا گزر جاتا ہے ایسی چیزوں کو نظر انداز کر دیتا ہے پورے قرآن مجید کے اندر سورہ یوسف کے علاوہ کوئی بھی قصہ تفصیل کے ساتھ بالترتیب بیان نہیں کیا گیا جیسا کہ آپ نے پہلے بھی سنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی فرض منصبی یہ تھا جن کا فرض منصبی یہ تھا کہ وہ قرآن مجید کے الفاظ کے معانی بیان کریں آپ نے بھی کوئی ایسی چیز بیان نہیں فرمائی
صحابہ نے جب دیکھا کہ اللہ نے اسے مبہم رکھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بیان نہیں کیا, تو صحابہ بھی خاموش رہے. علماء تفسیر نے مختلف اقوال بیان کیے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ شام کے علاقے میں یہ غار موجود ہے, بعض کہتے ہیں کہ روم کے ایک شہر میں یہ غار جو ہے وہ موجود ہے, بعض کہتے ہیں کہ نینوا کے علاقے کے قریب ہے. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اصحاب کہف کے حالات سے باخبر کر دیا اور ہمیں تاریخی اور جغرافیائی حالات سے باخبر نہ کیا, ہمیں بالکل باخبر نہ کیا, ہمیں بتایا نہیں, کیونکہ اس میں ہمارا شرعی کوئی فائدہ نہیں. یہ اصحاب کہف, اکثر مفسرین کا خیال یہ ہے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے لوگ تھے. یہ اس زمانے کی بات ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے لوگ آپ کی الوہیت کا دعوے دار نہیں تھے, آپ کی الوہیت کے دعوے دار نہیں تھے, توحید پرست تھے. لیکن علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی کی رائے یہ ہے کہ یہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے پہلے کا ہے. ان کا ماننا یہ ہے کہ اگر یہ واقعہ عیسائیوں سے متعلق ہوتا تو یہودی اس واقعے کو اتنا یاد نہ رکھتے. آپ نے سورہ کہف کے شروع میں سنا تھا کہ قریش مکہ نے ایک وفد بھیجا مدینہ میں یہودی علماء کے پاس کہ جاؤ جا کے ان سے گفتگو کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتحان کے لیے انہوں نے 3 سوال پیش کیے کہ جائیں جا کے ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ 3 سوال پیش کریں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جوابات بھی دیے. اپنے مقام پر یہ تفصیل گزر چکی ہے. اور ظاہر ہے کہ یہودیوں کی کتاب عیسائیوں کی کتاب سے پہلے نازل ہو چکی تھی. پھر علماء تفسیر نے ان کے زمانے کو بھی بیان کیا کہ اصحاب کہف جس بادشاہ سے بھاگ کر غار میں انہوں نے پناہ لی تھی, یہ سن 250 عیسوی کا زمانہ تھا, اور شمسی اعتبار سے 300 سال, قمری اعتبار سے 309 سال تک اصحاب کہف غار میں سوئے رہے. یہ کل 550 سن بنتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت 570 عیسوی میں ہوتی ہے. تو ان دلائل کی روشنی میں یہ بات واضح ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے 20 سال قبل اصحاب کہف کی بیداری کا واقعہ پیش آیا. قرآن مجید کا جیسے میں نے بتایا کہ یہ تاریخی کتاب نہیں ہے, لہذا انہوں نے اصحاب کہف کے ناموں کو بھی ذکر نہیں کیا, ناموں کا تذکرہ بھی نہیں کیا. ان کا واقعہ سن لیجئے کہ یہ بادشاہوں کی اولاد تھے. یہ نوجوان بڑے بڑے سردار جو قبیلے کے سردار تھے, یہ ان کے بیٹے تھے, ان کی اولاد میں سے تھے. تو یہ عید کے موقع پر اپنے اباؤ اجداد کے ساتھ شہر سے باہر گئے. ایک سالانہ میلے میں, اور اس سالانہ میلے میں ہوتا کیا تھا کہ اللہ کے سوا خیر اللہ کی پوجا کی جاتی, ڈول باجے کا استعمال کیا جاتا, اور جو بادشاہ تقیانوس تھا, جو وقت کا بادشاہ تھا,
وہ جابر تھا، ظالم تھا۔ معاشرے میں اگر کوئی آدمی اس کے عقیدے کو نہ مانتا تو وہ مخالف ہو جاتا، اسے قتل کروا دیتا۔ یہ نوجوان اسی قوم کے لوگ بھی گئے جب انہوں نے اپنے اباؤ اجداد کو اور قوم کے لوگوں کو اللہ کے سوا غیر اللہ کے سامنے جھکتے ہوئے دیکھا، جب انہوں نے قوم کے لوگوں کو شرک کی گندگی کے اندر مبتلا دیکھا تو دل کے اندر نفرت پیدا ہوئی۔ جب نفرت پیدا ہوئی تو جہاں قوم اللہ کے سوا غیر اللہ کی پوجا کر رہی تھی، اسی کے سامنے وہاں ایک درخت تھا، تو جس جس کے دل کے اندر توحید کی شمع روشن تھی اور شرک سے بیزاری کا وہ عنصر موجود تھا، وہ وہاں سے میلے والوں سے ہٹتا گیا اور آ کر اس درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ ایک بھی آیا، دوسرا بھی آیا، تیسرا بھی آیا، چوتھا بھی آیا، پانچواں بھی آیا۔ جب یہ سارے آ گئے، اب ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے، ایک دوسرے سے تعارف نہیں تھا۔ جب ایک دوسرے سے تعارف نہیں تھا تو سارے خاموش بیٹھے، اپنی اپنی سوچ میں گم ہیں۔ قوم کی اس حالت کو دیکھ کر ان کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ ایک نوجوان ہمت کر کے بولا کہ میرے بھائیوں، یہاں ہم کیوں جمع ہوئے ہیں؟ اس درخت کے نیچے ہمیں کسی چیز نے لا کھڑا کیا ہے، کسی مشن نے، کسی دستور نے ہمیں یہاں جمع کیا ہے۔ تو ایک نوجوان نے خاموشی کا سلسلہ توڑتے ہوئے کہا کہ میرا عقیدہ یہ ہے، میری سوچ یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ قوم جو کچھ کر رہی ہے یہ غلط ہے، یہ جبیں صرف اور صرف اللہ کے سامنے جھکنی چاہیے، میں شرک سے بیزاری کا اعلان کرتا ہوں۔ تو جب اس نوجوان نے جرأت کے ساتھ توحید کے اس پیغام کو دوسروں تک پہنچایا تو وہ بھی تو توحید کی شمع کو روشن کیے ہوئے تھے۔ سب نے کہا کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے۔ چنانچہ ادھر بیٹھ کے جب یہ گفتگو ہو رہی، انہوں نے کہا کہ ہمیں شرک سے بیزاری کا اعلان کر دینا چاہیے اور ہمیں ایک جنگل میں چلے جانا چاہیے، یا ایسی جگہ ہم مقرر کر دیں جہاں ہم ایک اللہ واحد کی عبادت کر سکے۔ اور اللہ نے ان کے درمیان ایسی محبت پیدا فرمائی، ایسی محبت کہ وہ بھائیوں سے زیادہ ایک دوسرے کو عزیز جاننے لگے۔ اب ہوا یہ کہ بادشاہ جو تقی نوز تھا، اس کا کام یہ ہوتا تھا کہ ہر علاقے میں اس نے لوگوں کو مقرر کیا ہوا تھا کہ جاؤ جا کر دیکھو کہ میرے دین پر، میرے مشن پر کون قائم ہے۔ تو وہ اصحاب کہف کے شہر میں آیا، وہاں کے افسران نے بتایا کہ چند ایسے لوگ ہیں جو شرک سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں اور ایک اکیلے خدا کو اپنا رب جانتے ہیں۔ چنانچہ اس نے کہا کہ انہیں حاضر کیا جائے۔ دربار میں حاضر کیا گیا۔ یہ نوجوان اس مقام پر تھے جہاں یہ عبادت کر رہے تھے، چہرہ غبار آلود تھا، آنکھوں سے اشکوں کی لڑی جاری تھی۔ انہیں پیش کر دیا گیا بادشاہ کے سامنے،
اور کہا کہ مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ تم شرک سے بیزاری کا اعلان کرتے ہو اور قوم جو مانتی ہے اسے غلط کہتے ہو. اللہ اکبر. وہ کہا کہ اگر تم باز نہ آئے میں تمہیں قتل کروا دوں گا. اور اللہ نے بادشاہ کے سامنے بادشاہ کے روبرو ان کو ایسی استقامت دی ان کے ایمانوں کو اللہ نے بڑھا دیا. نحن نقص علیک نبأهم بالحق. ہم سچے خبر کو آپ تک پہنچاتے ہیں بیان کرتے ہیں. انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. یہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے. وزدناہم ہدا. ہم نے ان کے ایمانوں کو زیادہ کر دیا اور اللہ نے ان کو ایسی استقامت دی, ان کے پاؤں کو ایسی استقامت دی کہ وقت کے ظالم بادشاہ کے سامنے ان نوجوانوں نے توحید کا نعرہ بلند کرتے ہوئے کہا کہ بادشاہ یہ بات سن لے کہ ہمارا رب وہ ہے جو زمین و آسمان کا رب ہے, ہم اس کے سوا کسی کی پرستش کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اگر تم ہمارے جسم کے ٹکڑے کر دو تو ہم اللہ کی توحید سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں. مر تو سکتے ہیں, کٹوا تو سکتے ہیں اپنے آپ کو, لیکن توحید کے عقیدے سے ہم نہیں ہٹ سکتے. قرآن نے ان کے اس اعلان کو یوں بیان کیا, وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا. بادشاہ کے سامنے جب وہ کھڑے ہوئے ہم نے ان کے دل کو مضبوط کر دیا. اور جب رب کسی کے دل کو مضبوط کر دے اسے کائنات کا ظالم شخص, کائنات کا ظالم بادشاہ اسے اپنے مشن سے ہٹا نہیں سکتا. انہوں نے اعلان کرتے ہوئے کہا, فقالوا ربنا رب السماوات والارض, کہ ہمارا رب زمین و آسمان کا رب ہے. لن ندعو من دونه الہا لقد قلنا اذا شططا, اس کے سوا ہم کسی کی پرستش نہیں کریں گے, اس کے سوا کسی کو نہیں پکاریں گے. اگر ہم نے اس کے سوا کسی کی عبادت کی تو ہم نے ضلالت والی بات کی. اللہ اکبر. جب انہوں نے بادشاہ کی بات کو رد کر دیا, اس کے منہ پر توحید کے پیغام کو پہنچایا, اور ساتھ ہی جو قوم کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کی طرف متوجہ ہوئے اور متوجہ ہو کر کہا کہ یہ ہماری قوم کے لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے سوا غیر اللہ کو معبود بنا رکھا ہے, ان کے پاس کوئی دلیل ہے معبود بنانے کی اللہ کے سوا تو یہ پیش کریں, اگر نہیں پیش کر سکتے تو یہ جھوٹے ہیں. ہؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلہا, یہ ہمارے قوم کے لوگ جنہوں نے اس کے سوا معبود بنا لیا. لولا یأتون علیہم بسلطان بین, معبود بنانے کی ان کے پاس اگر روشن کو دلیل ہے یہ پیش کریں. فمن نظلم ممن افترى على الله كذبا, اس آدمی سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے. دلیل کہاں سے پیش کریں گے, مشرک دلیل پیش نہیں کر سکتا, اس کی دلیلیں بھی کمزور, وہ خود بھی کمزور, اور توحید والے کے پیغام ہمیشہ اس کے اندر مضبوطی ہوتی ہے. میرے بھائیوں, یہ بہت بڑا جہاد ہے جو آدمی وقت کے ظالم بادشاہ کے سامنے حق بات کہے. فرمایا کہ افضل الجہاد من قال کلمۃ حق عند سلطان جائر. فرمایا کہ افضل جہاد ہے ظالم بادشاہ کے سامنے کلمہ حق کہنا. دل کرتا ہے آپ کو دو روح پرور دل نشین درما واقعات سناؤں.
تاکہ ہمارا ایمان تازہ ہو جائے، یہ بات واضح ہو جائے کہ توحید پرستوں کو ظلم تشدد ان کے مشن سے روک نہیں سکتا۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ لوگو، یہ اسلام کا چراغ جب سے جلا ہے اسے بجھانے والے خود تو بجھ گئے، مر گئے، مٹ گئے، کٹ گئے، تباہ ہو گئے، لیکن اسلام کا چراغ اپنی آن و شان کے ساتھ جل رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کے اندر تقریباً 80 مسلمان روم کے بادشاہ کے قیدی بنے، اور چونکہ اکثر مفسرین کا خیال یہ ہے کہ یہ اصحاب کہف کا واقعہ روم میں پیش آیا، اور وہاں کے جتنے بھی بادشاہ تھے ظالم تھے، جابر تھے، متکبر تھے، اگر ان کے عقیدے کو کوئی نہ مانتا تو وہ دیگ نما، ایک بڑی سی انہوں نے دیگ نما، گائے نما جو ہے وہ دیگ بنائی ہوئی تھی، اس کے اندر وہ جو ہے وہ تیل ڈالتے، اسے گرم کرتے، جو نہ مانتا اس میں پھینک دیتے۔ 80 مسلمان قیدی ہو گئے، وقت کا بادشاہ ظالم تھا، ان میں، ان 80 مسلمانوں میں ایک نوجوان تھا جو صحابی رسول تھے، جن کا نام عبداللہ بن حداطہ تھا۔ اللہ نے انہیں بڑا جمال دیا تھا، اللہ نے انہیں بڑی خوبصورتی دی تھی، بڑا حسن دیا تھا، بڑے کمالات سے نوازا تھا۔ جب یہ بادشاہ کے دربار میں پہنچے، انہیں پیش کیا گیا، بادشاہ ان کے حسن سے، کمالات سے متاثر ہوا اور کہنے لگا، اگر تم دین محمد سے پھر جاؤ، اگر تم شرک کو اختیار کر لو، اگر تم میرے دین کو اختیار کر لو، میں اپنی بیٹی کی شادی تمہارے ساتھ کر دوں گا، آدھی سلطنت تمہیں دے دوں گا۔ تو اللہ کے اس توحید پرست انسان نے بادشاہ کے دربار میں، وزراء کی موجودگی میں، اس کی اس پیشکش کو ٹکراتے ہوئے کہا، میں محمد کا غلام ہوں، دولت کا غلام نہیں ہوں، میں محمد کا صحابی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور کیا تاریخی جملہ فرمایا، لو اعطیتنی جميع ما تملک وجميع ما تملکه العرب على ان ارجع عن دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما قبلت۔ فرمایا کہ اے بادشاہ روم سن لے، کیسر روم سن لے، آج محمد کے غلام کے اس اعلان کو سن لے، اگر تو اپنی ساری دولت، اپنی ساری ثروت، اپنا عرب کی ساری فرما روائی مجھے شرط پر دے دے کہ میں ایک لمحے پر کے لیے اپنے نبی کے دین سے پھر جاؤں، تو میں تیری دولت کو، تیری ثروت کو، تیرے مال کو، تیری عزت کو، تیرے شرف کو، تیرے جمال کو، اور عرب کی فرما روائی کو، حکومتوں کو پاؤں کی ٹھوکر سے ہٹا تو سکتا ہوں، رب کعبہ کی قسم ہے آنکھ چمکنے کے برابر بھی دین محمد سے پھر نہیں سکتا۔ جب اس نے یہ اعلان سنا، اس نے کہا کہ گائے نما دیگ کو تیار کیا جائے، اس کے اندر تیل کو ڈال دیا گیا، اسے گرم کیا گیا، حضرت عبداللہ بن حذافہ کے پاؤں میں لغزش نہیں آئی، پاؤں پھسلے نہیں۔ توحید پرستوں کے پاؤں کو جب اللہ مضبوط کر دے تو کائنات کی کوئی ہستی انہیں پھسلا نہیں سکتی۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ کے سامنے ایک مسلمان کو اٹھا کر
کھولتے ہوئے تیل میں ڈال دیا گیا، دیکھتے ہی دیکھتے وہ جل بھون کر کباب ہو گیا، ہڈیاں اس کی چمکنے لگیں۔ کہا کہ اگر تم دین محمد سے نہیں پھرتے تمہارا انجام یہی ہوگا جو اس کا ہوا ہے۔ وہی اعلان بلند ہوا کہ میں دین محمد کو چھوڑ نہیں سکتا۔ چنانچہ بادشاہ نے کہا کہ اسے اٹھا لیا جائے، اٹھا کے اسے اس دیگ کے اندر پھینکو۔ عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جب قریب لے جایا گیا تو یہ صحابی رسول رو پڑا، آنکھوں سے اشک جاری ہو گئے، رونے لگا۔ بادشاہ دل میں خوش ہوا، کہنے لگا لگتا ہے کہ پاؤں ڈگمگا گئے، کہاں اسے واپس لے آؤ۔ جب واپس لایا گیا کہا روتے کیوں ہو، آنکھوں سے یہ آنسو تمہارے پہلے نہیں نکلے، اس دیگ کو دیکھ کر کیوں رو رہے ہو؟ تو عبداللہ بن حذافہ نے پھر کہا میں اس لیے نہیں رو رہا کہ میں موت کے منہ میں جا رہا ہوں، موت کا جام پینا یہ تو میرا شرف ہے، دین محمد کے لیے مر جانا یہ تو میری عزت ہے، اللہ کے لیے کٹوا دینا اپنے آپ کو یہ تو میری آنکھوں کا چین ہے، یہ تو میری آنکھوں کا سرما ہے۔ سن بڑے دربار میں قیصر روم میں کیوں رویا، میرے آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی کیوں جاری ہوئی؟ اس لیے جاری ہوئی کہ میں رو رہا تھا، افسوس کر رہا تھا، تمنا کر رہا تھا، مولا میری ایک جان ہے میں تیرے رستے میں دے رہا ہوں، کاش میرے جسم کے بالوں کے برابر اتنی مقدار میں میری جانیں ہوتی۔ اے اللہ میں یکے بعد دیگرے دین محمد اور تیری خوشنودی حاصل کرنے کے لیے قربان کرتا جاتا۔ اللہ اکبر۔ جب یہ بات کہی تو بادشاہ فرط حیرت میں پڑ گیا، کوہرام مچ گیا پورے دربار میں۔ اس نے کہا کہ اس نوجوان کو واپس لے آؤ، اور کہا کہ میں تمہیں رہا کر دوں گا، عبداللہ بن حذافہ میں تمہیں رہائی دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ تم میری پیشانی کو چوم لو۔ حضرت عبداللہ بن حذافہ نے انکار کر دیا پیشانی چومنے سے، اور کہا کہ میں مشرک کے پیشانی کو کبھی نہیں چوم سکتا۔ جب یہ بھی انکار کر دیا تو بادشاہ نے کہا میں اس شرط پر تم سب کو رہا کروں گا، تمہارے 80 کے 80 جتنے بھی لوگ ہیں سارے مسلمانوں کو رہا کر دوں گا اگر تم آگے بڑھ کے میرے پیشانی کو چوم لو۔ تو حضرت عبداللہ بن حذافہ نے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا، پھر بادشاہ کی طرف دیکھا، آگے بڑھے اور اس کے ماتھے کو چوم لیا، رہا کر دیے گئے۔ یہ لوگ مدینہ میں پہنچے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جب یہ واقعہ پیش کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آج ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ عبداللہ بن حذافہ کی پیشانی کو چومے، اور کہا کہ آج سب سے پہلے عمر آگے بڑھے گا اور عبداللہ کی پیشانی کو چومے گا۔ چنانچہ آپ نے مسرت سے بڑے جذبات کے ساتھ حضرت عبداللہ بن حذافہ کی پیشانی کو چوم لیا۔ ایک اور نوجوان حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ، جن کو حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح بازاروں میں بیچا گیا، آپ کو غلام بنا لیا گیا، اور پھر ایک وقت آیا کہ آپ کو سولی پر چڑھا دیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو ایک قبیلہ کی طرف، تقریباً 10 آدمی تھے، کہ جاؤ جا کر تبلیغ کرو، ان کے حالات کو معلوم کرو، اور جو لوگ لے کر گئے تھے رستے میں انہوں نے غداری کر دی۔ جب غداری کی تو دوسرے کچھ لوگوں کو مقرر کیا تھا کہ ان پر حملہ آور ہو جانا، یہ 10 کے 10 پہاڑ پہ چڑھ گئے، مقابلہ کرتے کرتے ایک بھی شہید ہوا، دوسرا بھی ہوا، تیسرا بھی ہوا، یہاں تک کہ 7 صحابہ جام شہادت نوش کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد
تین صحابہ کو آواز دی جاتی ہے اگر تم پہاڑ سے نیچے آ گئے تو تمہیں رہائی دے دیں گے. جب یہ معاہدہ ہوا یہ نیچے اترے. جب یہ نیچے اترے تو انہوں نے اپنی وعدہ خلافی کر دی, وعدہ خلافی کی. حضرت عبداللہ بن طارق نے جب یہ دیکھا کہ انہوں نے وعدہ خلافی کر دی ہے, لڑتے لڑتے وہ شہید ہو گئے. حضرت زید اور حضرت خبیب یہ دونوں صحابی بچ گئے. انہوں نے ان کو باندھا اور جا کے بازار میں بیچ دیا. حارث بن عامر کے بیٹوں نے حضرت خبیب کو خریدا, اور جو دوسرے صحابی تھے حضرت زید جو امیہ بن خلف کے بیٹے تھے انہوں نے ان کو خرید لیا. حضرت خبیب نے حارث کو جنگ بدر کے اندر قتل کیا تھا, واصل جہنم کیا تھا. چنانچہ انہوں نے اپنے باپ کا انتقام لینے کے لیے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خریدا تاکہ ہم انہیں جو ہے وہ شہید کر دیں. اور جو دوسرے صحابی تھے انہوں نے امیہ بن خلف کو قتل کیا تھا, اس جرم کی پاداش میں انہیں بھی شہادت کا جام پینا پڑا. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حارث کے بیٹوں نے عقبہ بن حارث اپنے گھر میں لے گیا, آپ کو سنگلوں سے جکڑ دیا. جب آپ کو جکڑ دیا تو حارث کی بیٹی زینب جو بعد میں مسلمان ہو گئی کیا کہتی ہیں, کہتی ہیں میں نے زندگی بھر خبیب جیسا قیدی نہیں دیکھا جس کے ہاتھ نہیں چلتے, بندے ہوئے ہاتھ, کھا نہیں سکتا, ہل نہیں سکتا. میں کیا دیکھتی ہوں کہ ان کے پاس پھلوں کے خوشے ہیں اور وہ کھا رہے ہیں, تازہ پھلوں کے خوشے کھا رہے ہیں. پھر آگے کہتی ہیں کہ اس وقت مکہ میں ایسے پھل موجود ہی نہیں تھے. تو وہ گھر کے اندر موجود تھے, حارث کی بیٹی زینب بھی موجود تھی, ان کا بیٹا گھر میں پھر رہا تھا. اعلان ہوا کہ خبیب کو فلاں مقام پر فلاں دن فلاں وقت سولی دے دی جائے گی, سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں. چنانچہ باہر لوگ تیاری میں مصروف ہیں, انتظار میں ہیں کہ کب خبیب کو سولی پر چڑھایا جاتا ہے. چنانچہ اس دوران حضرت زینب سے کہا, خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے اس طرح دے دیا جائے تاکہ میں نظافت کر سکوں اور میں اپنے رب کو اس حالت میں ملوں کہ صاف ستھرا ہوں. چنانچہ زینب نے وہ اس طرح خبیب کے ہاتھ میں دیا اور کام کاج کے اندر مصروف ہو گئی. ان کا بیٹا چلتے چلتے خبیب کے ران پر آ کر بیٹھ گیا تو وہ ان کی اچانک نظر پڑی زینب کی, چیخ نکل گئی کہ آج تو میرے بیٹے کو یہ ذبح کر دے گا. حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے کمال کی بات کہی, کہا زینب محمد کا غلام ہوں, اپنے خون کا انتقام بچوں سے نہیں لوں گا. آج ہیومن رائٹس کے علم بردار جو اسلام کو کہتے ہیں کہ یہ ایک دہشت گردی کا مذہب ہے اور اپنے آپ کو سمجھتے یہ ہیں, ہم انسانیت کی رائٹس کو مکمل طور پر ہم پہنچا رہے ہیں. غزہ میں کیا ہو رہا ہے, ظلم و تشدد بربریت کی ایسی داستان رقم کر دی ہے جو قیامت کے صبح تک آنے والی نسلیں اسے کبھی اس بربریت کو ظلم کو بھلا نہیں سکیں گی. اللہ مسلمانوں کی مدد فرمائے, اللہ ہمارے بھائیوں کی مدد فرمائے. اللہ جس طرح تو نے جنگ بدر کے اندر مسلمانوں کی مدد کی تھی, اے اللہ ان مظلوم مسلمانوں کی مدد کے لیے اے اللہ تو آسمان سے فرشتے بھیج اور ان کو خائب خاصل فرما. فرمایا محمد کا غلام ہوں اور محمد کے غلام اپنے خون کا بدلہ بچوں سے نہیں لیا کرتے. چنانچہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو مقتل کی طرف لے جایا گیا.
رستے میں آپ پہنچے آپ نے کہا کہ دو رکعت پڑھنا چاہتا ہوں, دو رکعت پڑھنا چاہتا ہوں, اجازت دے دی گئی. آپ نے جلدی جلدی دو رکعتیں ادا فرمائی. دو رکعتیں ادا کرنے کے بعد آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں, اللہم احصہم عددا, اللہم احصہم عددا, اے اللہ انہیں شمار فرما, انہیں گن گن کر قتل کر دے. ولا تبقی منہم احدا, اے اللہ ایک بھی کافر, ایک بھی اپنا دشمن ان میں سے باقی نہ رکھنا. اس کے بعد حضرت حبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنچا دیا گیا مقتل میں, سولی پر چڑھا دیا گیا. آخری لفظ آپ کے منہ سے جو نکلے وہ یہ تھے, اللہم بلغنا رسالت رسولک فبلغہما یصنع بنا یصنع بعبنا, اے اللہ ہم نے تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچا دیا ہے, اے اللہ یہ جو ہم تیرے رستے میں مر رہے ہیں, کٹ رہے ہیں, سولی پر چڑھ گئے ہیں, اے اللہ اس کا پیغام اور اس کا واقعہ مدینہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دے. بعد سبا کو اللہ نے حکم دیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبیب کی اس حالت کا پتہ چلا, آپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے. آپ نے فرمایا کہ اے خبیب تم پر سلامتی ہو, اے خبیب تم پر سلامتی ہو, تم پر سلام ہو اے خبیب. یہ وہ مرد مجاہد ہیں کہ جنہوں نے توحید پر اپنی جانیں دی ہیں. تو بہرحال بادشاہ نے انہیں وارننگ دے دی اور کہا کہ اگر تم باز نہ آئے اصحاب کہف کو تو تمہیں میں قتل کروا دوں گا. اب جب انہیں یہ وارننگ مل گئی یہ سب بیٹھ گئے اور بیٹھ کر مشورہ کرنے لگے اب کیا کیا جائے. انہوں نے پھر یہ مشورہ کیا, طے یہ ہوا کہ غار کے اندر پناہ لے لی جائے اور انشاءاللہ جب ہم غار کے اندر پناہ لیں گے اللہ ہمیں اپنی رحمت سے ڈھانپ لیں گے اور ہمارے معاملات کے اندر رہنمائی فرمائیں گے. قرآن ان کے مشورے کو یوں بیان کرتا ہے, وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُم مِّرْفَقًا. جب تم کفار اور جن کو اللہ کے سوا پکارا جاتا تھا ان سے الگ ہوئے تو کہا کہ اب غار کے اندر پناہ لے لو, اللہ تم سب کو اپنی رحمت سے ڈھانپے گا اور تمہارے معاملات کے اندر کوئی نہ کوئی رستہ جو ہے نکلنے کا مہیا کرے گا. جب یہ غار کے اندر چلے گئے تو وہ غار بھی اللہ کی نشانیوں میں ایک نشانی تھا. غار اندر سے وسط والا تھا, وسیع تھا, اور اس کے اندر روشنی جو ہے وہ اتنی روشنی نہیں آتی تھی کہ پورا غار جو ہے وہ روشن ہو جائے, تھوڑی روشنی آتی تھی اور اتنا اندھیرا بھی نہیں تھا کہ وہ ایک دوسرے کو انسان دیکھ نہ سکے اور انسانی زندگی سے متعلق تمام سہولتیں وہاں موجود تھیں. جب سورج غروب ہوتا طلوع ہوتا تو اس کی تپش اس غار میں نہیں پہنچتی تھی. چنانچہ قرآن نے اس کا نقشہ یوں کھینچا, وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَّزَاوَرُ عَن كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَت تَّقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ. تو دیکھے اس سورج کو جب وہ طلوع ہوئے, جب وہ طلوع ہوا اور جب وہ طلوع ہوتا ہے تو وہ مشرق سے کتراتا ہوا گزر جاتا ہے, طلوع ہوتا ہے مغرب سے کتراتا ہوا ڈوب جاتا ہے. وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْ, وہ اندر سے وسط والا ہے. ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. مَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ, جسے اللہ ہدایت دے وہ ہدایت یافتہ ہے. وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا, اور جسے خدا گمراہ کر دے
وہ اپنے لیے کوئی رہنما نہیں پائے گا، کوئی مددگار نہیں پائے گا. اللہ ہم سب کو توحید پر استقامت نصیب فرمائے، اور جس پر اللہ نے اصحاب کہف کو استقامت دی تھی، اللہ ہم سب کو توحید پر موت دے، توحید پر زندہ رکھے، اور شرک جیسی بری مرض سے ہم سب کو محفوظ فرمائے. اور یہاں سے اگلی نشست میں یہی سفا شروع کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، فانك اهل التقوى واهل المغفره. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ صغیرہ کبیرہ، اے اللہ ہر نوعیت کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ جہاں جہاں بھی مسلمان بیمار ہیں، گھروں میں ہوں، اسپتالوں میں ہوں، روحانی ہوں، جسمانی ہوں، اے اللہ سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما. اے اللہ جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے، اے اللہ سب کی جلد حاجات کو پورا فرما. اے اللہ جہاں جہاں بھی مسلمان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، اے اللہ اگر وہ شیشان میں ہوں، غزہ میں ہوں، پاکستان میں ہوں، ہندوستان میں ہوں، جس مقام پر ہوں، اے اللہ سب کی مدد نصر فرما. اے اللہ سب کی حفاظت فرما. اے اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ مسلمانوں کے دشمنوں کو خائب و خاسر فرما. اے اللہ ہم کمزور ہیں، تو طاقتور ہے. اے اللہ ہم تیرے سامنے اپنی بات کو رکھتے ہیں. اے اللہ تو ہماری طرف سے ان کو کافی ہو جا. اے اللہ دشمنان اسلام کو خائب خاسر فرما. اے اللہ رمضان مبارک مہینے میں ہم تیرے سامنے استدعا کرتے ہیں، روتے ہیں، اے اللہ بلبلاتے ہیں. اے اللہ ہم تیرے دروازے پر دستک دیتے ہوئے کہتے ہیں، اے اللہ تو امت محمدیہ پر رحم فرما. اے اللہ امت محمدیہ پر رحم فرما. اے اللہ جو کچھ ہم نے سنا ہے، اے اللہ کہا ہے، اے اللہ اسے شرف قبولیت سے نواز دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين.